बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज ऑनलाइन एजुकेटर्स के प्यारे प्यारे तलबा को अस्सलाम वालेकुम। बेटा, हमने कुरान पाक को आसान ज़ुबान में समझने का सफ़र शुरू किया है, जिसकी अगली मंजिल पे हम आज हैं सूरह बकरा की आयत नंबर 26 से लेके 30 तक। 26 से लेके 30 तक की आयत को हम आसान उर्दू ज़ुबान में तर्जुमा पढ़ेंगे और साथ आसान तफसीर पढ़ेंगे और आसानी के साथ कुरान पाक को और अल्लाह ताला के काम को समझने की कोशिश करेंगे। और हम ये भी कोशिश करेंगे कि इन अहकामात को न सिर्फ समझें बल्कि इन पे गौर व तदब्बर करें और इनको अपनी अमली ज़िंदगी में शामिल करने की कोशिश करें, यानी प्रैक्टिकली हम कोशिश करें कि इन अहकामात पर अमल किया जाए। हमारी छोटी छोटी जो काविशें हैं ना, वो इंशाअल्लाह ताला फिर हमें बड़ा रिज़ल्ट देंगी। ठीक है, तो हम कुरान पाक को ना सिर्फ समझते हैं बल्कि उस पर अमल करने की भी कोशिश करते हैं। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं आयत नंबर 26 के साथ। आयत नंबर 26 में क्या है? बेशक अल्लाह ताला किसी मच्छर या उससे भी छोटी चीज़ की मिसाल देते हुए नहीं हिचकिचाता। बस जो लोग ईमान लाते हैं वो चाहते हैं कि ये मिसाल इनके रब की तरफ से हक है, वो जानते हैं। और जो लोग कुफ्र करते हैं वो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने इस मिसाल से क्या मुराद ली है। इससे वो बहुत से लोगों को गुमराह करता है और बहुत से लोगों को हिदायत देता है, और बहुतों को वो गुमराह कर देता है। और वो गुमराह जिनको करता है वो कौन है? सिर्फ फासिक है। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैं चाहे मच्छर या उससे भी छोटी चीज़ की मिसाल दूं, तो या किसी भी बड़ी से बड़ी चीज़ की मिसाल दूं, तो मैं अपनी हक बात को समझाने के लिए मिसाल देता हूँ। तो इन मिसालों से क्या होता है? वो लोग जिनके दिल नरम होते हैं वो बात को समझते हैं, और वो उनके ईमान और ज़्यादा पुख्ता हो जाते हैं। और क्या होता है? जो लोग फासिक होते हैं, यानी जिनके दिलों में जंग लगा हुआ है, जो हक बात को समझना ही नहीं चाहते, उनके लिए क्या है? ये गुमराह कुन मिसालें हैं। यानी वो ऐसी मिसालों से हिदायत पाने के बजाय गुमराही इख्तियार कर लेते हैं। देखिए बेटा, अल्लाह ताला की हर बात हिकमत से भरी हुई है। वो मामूली से मामूली चीज़ की भी मिसाल दे सकता है और बड़ी से बड़ी चीज़ की भी मिसाल दे सकता है, और वो ऐसी मिसालें दे के हमें समझाता है। अल्लाह ताला हिदायत का रास्ता हमें समझाता है कि हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ही इधर उधर देखें और उन चीज़ों का मुशाहिदा करें और हमें समझ में आ जाए कि अल्लाह ताला हमसे क्या कहना चाह रहे हैं। तो क्या होता है? जो ईमान वाले होते हैं उनके दिल में अल्लाह ताला पहले ही नरमी डाल देते हैं, और जो काफिर होते हैं वो सवाल उठाना शुरू कर देते हैं और हक बात मानने से इनकार कर देते हैं। तो यही वजह होती है कि वो गुमराही की तरफ चले जाते हैं, और अल्लाह ताला की मिसालें जो हैं वो लोगों के हिदायत का बाइस बनती हैं। अगली आयत को देखते हैं हम लोग। आयत नंबर 27 में क्या अल्लाह ताला फरमा रहे हैं? जो लोग अल्लाह के अहद को उसके बाद कि इससे पुख्ता अहद किया तोड़ देते हैं, और वो चीज़ें जिन्हें अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया है तोड़ देते हैं और ज़मीन में फसाद बर्पा करते हैं, वही लोग खसारा पाने वाले हैं। यानी अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि ए लोगों, वादे की पाबंदी करो, और जब वादा कर लिया है तो उसको पक्का रखो, उसको तोड़ो मत। तो इंसान ने अल्लाह ताला से क्या वादा किया हुआ है? ईमान लाने का, अल्लाह ताला की इताअत करने का, अल्लाह ताला के अहकामात की पाबंदी करने का, और रिश्तों और ताल्लुकात को जोड़ने का, और माशरे में अमन व अमान कायम करने का। तो जब ये इंसान रिश्ते तोड़ देता है, अपने अल्लाह ताला से किया हुआ वादा तोड़ देता है, तो फिर क्या होता है? माशरे में अदद व एतदाल नहीं रहता, अदल नहीं रहता, और इंसाफ नहीं रहता। तो फिर ऐसे लोग क्या हैं? अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये वही लोग हैं जो खसारा उठाने वाले हैं, यानी जिनको नुकसान होगा, इनको आखिरत में कोई फ़ायदा नहीं पहुंचेगा, क्योंकि ये माशरे को बहकाने वाले थे। आयत नंबर 28 में अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? तुम अल्लाह के साथ ईमान कैसे नहीं लाते, हालांकि वही है जिसने तुम्हें मुर्दा से ज़िंदा किया, फिर तुम्हें मार देगा, फिर तुम्हें ज़िंदा करेगा, फिर उसी की तरफ लौट कर जाना है। यानी अल्लाह ताला ही मौत का मालिक है और अल्लाह ताला ही ज़िंदगी का मालिक है। अल्लाह ताला ने ही इन बेशुमार एहसानात करके इंसान को पैदा किया, और पैदा करने के बाद भी बहुत सारी नेमतें और रहमतें उसको अता फरमाई है। फिर भी अगर कोई ईमान नहीं लाता और अल्लाह ताला की नाशुक्री इख्तियार किए रहता है, तो वो फिर क्या है? वो नुकसान उठाने वाला है।
یعنی اللہ وہی ہے جو موت کے بعد زندہ کرتا ہے، اور اس کے پاس ہر بات کی قدرت ہے، وہ ہر بات کو اپنے قبضے میں، ہر اختیار کو اپنے قبضے میں لیے ہوئے ہے، اسی کے پاس سارے اختیارات ہیں، وہ جو چاہے کرے۔ اس کی نعمتوں کا شکر کرنا، اس پر ایمان لانا ہم سب انسانوں پر لازم ہے، اور سب کو آخرکار اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ہی اطاعت کرنی ہے۔ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی اطاعت نہیں کریں گے تو ہم اس کے بتائے ہوئے اصولوں سے نافرمانی کریں گے، تو ہم اس کی حدود سے نکلنے کی کوشش کریں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو پسند نہیں فرماتا جو اس کے احکامات کی پیروی نہیں کرتے۔ ان دونوں آیات کا یہی مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پیروی کی جائے، اور معاشرتی رشتوں کو، سماجی رشتوں کو، خاندانی رشتوں کو ادب و آداب اور عزت دی جائے۔ آیت نمبر 29 میں کیا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں؟ وہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین میں جو کچھ ہے سب پیدا کیا، پھر انسان کی طرف متوجہ ہوا تو اس نے 7 آسمان بنا دیے، اور وہ ہر چیز کا خوب جاننے والا ہے۔ یعنی اس نے زمین پر جو کچھ موجود ہے وہ بھی ہمارے لیے پیدا کیا، اور پھر جب آسمان کی طرف اس کی توجہ گئی تو وہاں کیا کیا کہ 7 آسمان بنا دیے، اور وہ بھی انسانوں ہی کے فائدے کے لیے بنا دیے۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اپنی تخلیقات کا ذکر کیا ہے اور اپنی قدرت کا بیان فرمایا ہے۔ پہلے اس نے زمین میں موجود تمام چیزیں، پہاڑ، درخت، جانور، انسان، معدنیات، سمندر، وادیاں، جتنی بھی چیزیں ہیں وہ پیدا کی، اور ہماری زندگی کے لیے یہ ساری چیزیں ضروری تھی۔ جب انسان کو زمین پہ بھیجا گیا نا، تو اس کی ضرورت کی تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے تخلیق کی، اور پھر جب اللہ تعالیٰ نے آسمان کی طرف توجہ فرمائی، اسے ترتیب و تناسب کے ساتھ 7 طبقات یعنی 7 سماوات میں بنا دیا، یعنی 7 آسمان بنا دیے۔ یہ سب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت ہے اور حکمت کا کرشمہ ہے، اور ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے۔ کوئی چیز بھی اللہ تعالیٰ سے پوشیدہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس آیت میں کیا ذکر ہوا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کا ذکر ہوا ہے، شکر گزاری کرنے کا کہ ہم شکر گزاری کریں، تدبر اور غور کریں آسمانوں پر، زمینوں پر، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں پر، علم الہی پر ایمان لائیں، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے اس پر کامل یقین رکھیں، اور حکمت الہی پر یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے، اپنی دانش مندی سے، اپنی عقل مندی سے اس دنیا کو، زمینوں کو، آسمان کو، ہر طرف اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کی تخلیقات کی، اور ہمیں دعا کرنے کی چاہیے کہ اے اللہ تعالیٰ، ہم تیری قدرت کو پہچاننے، تیری ہر نعمتوں کا شکر ادا کرنے اور تیری اطاعت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، آمین۔ اب آتی ہے آیت نمبر 30۔ آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ اور اے پیغمبر، جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا بے شک میں زمین میں اپنا خلیفہ انسان بنانے والا ہوں، تو انہوں نے، فرشتوں نے کیا کہا؟ کیا تو اس میں ایسے کو رکھے گا جو اس میں فساد کرے اور خون بہائے؟ حالانکہ ہم تیری تسبیح کرتے ہیں اور تیری پاکی بیان فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ یعنی اللہ تعالیٰ اس آیت میں کیا فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو پہلے بتایا کہ میں انسان بنانے جا رہا ہوں جو زمین پہ اشرف المخلوقات ہوگا اور میرا خلیفہ ہوگا۔ تو فرشتوں نے کیا کہا؟ فرشتوں نے تعجب کا اظہار کیا، یعنی وہ حیران ہو گئے کہ انسان تو زمین میں فساد پھیلائے گا، وہ خون ریزی کرے گا، آپس میں لڑیں گے، جھگڑیں گے، ہم فرشتے جو اللہ تیری عبادت کرتے ہیں اور تیری اطاعت کرتے ہیں، کیا ہم تیرے لیے کافی نہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، کیونکہ میں جو کرنے والا ہوں میں وہ جانتا ہوں کہ مجھے وہ کرنا چاہیے۔ تو علم اور شعور اور اختیار، بہت سی چیزیں اور بہت سی خصوصیات دے کر اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو زمین پر بھیجا۔ تو ان آیات میں بیٹا کس کس چیز کا ذکر ہوا ہے؟ ان آیات میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کا ذکر ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے چھوٹی اور بڑی چیزوں کی مثالیں دی ہیں ان کا ذکر ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے امثال کے ساتھ ہمیں سمجھانے کی کوشش کی ہے، ہدایت کے رستے پر رکھنے کی آیات اتاری ہیں تاکہ ہم لوگ ہدایت کے رستے پر رہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے خسارہ جو لوگ اٹھا رہے ہیں، جو معاشرے میں فساد برپا کر رہے ہیں، جو رشتے توڑتے ہیں، جو عہد توڑتے ہیں، ان کے بارے میں ہمیں نشاندہی فرمائی ہے کہ ان کا انجام کیا ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جو انسان کو اختیارات دیے ہیں ان کے بارے میں ہمیں بتایا ہے
پھر اللہ تعالیٰ نے جب انسان کی تخلیق کی تو فرشتوں سے جو باتیں ہوئی وہ باتیں بیان فرمائی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت اور شعور اور علم، جو صفات اللہ تعالیٰ کی تھی وہ کسی حد تک انسان کو دے کر زمین پہ بھیجا۔ تو زمین اور آسمان کی تخلیقات کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان آیات میں بتایا ہے۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور غور و فکر اور تدبر کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے پیارے بچوں، ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور آگے دوسرے بچوں کو بھی بتائیں کہ ہم آسان زبان میں اردو کا ترجمہ اور تفسیر سیکھ رہے ہیں، تو آپ بھی ہمارے ساتھ پڑھا کریں۔ بہت شکریہ۔ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے جس میں ہم آیت نمبر 31 سے لے کے 35 تک پڑھیں گے۔ تھینک یو پیارے بچوں، اللہ حافظ۔